I can be your everything.
حتى زندگی آیا دستورا حتى وقت ما سمزار بل مجنون نے کہا کاسف سے سنو کاسف خدا تم کو بلاتا ہے اگر بلاتا ہے نانا سنو کاسف اگر خدا کو میری ضرورت ہے آجا لینا بن کی سنو کاشت اگر خدا کو میری ضرورت ہے خبر کا چھان پانی سے اتنا رسول سنو کاشت اگر خدا کو میری ضرورت ہے تو اسے کہوں وہ لیلا بن کے آ جا Thank you.